आप देख रहे हैं अपना पोल्ट्री न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान उमैर मुजफ्फर जिंजुआ। नाजरीन, इस वक्त हम मौजूद हैं शहर की मशहूर समाजी और मजहबी शख्सियत हाजी अदनान जिंजुआ साहब के साथ। ये बताएं कि आप कोरोना वायरस और लॉकडाउन की मौजूदा सूरत हाल के हवाले से क्या कहना चाहते हैं? बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बरखुरदार मैं आपका मशकूर हूँ कि आप मेरे पास तशरीफ़ लाएँ। तो मैं गुजारिश ये करना चाहूँगा कि हमारी रियासत या हमारी कौम जो है वो इस बात की मुतहम्मिल नहीं है कि लॉकडाउन में उनकी दुकानें या कारोबार बंद करवा दिए जाएं। जब हमारी कौम की हमारे कारोबार और हमारी दुकानें जो हैं वो लॉकडाउन के पेश नज़र बंद होती हैं तो इसमें लोगों को बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, क्योंकि लोग इस चीज़ के मुतहम्मिल नहीं हैं। लोग रोज़ाना की बुनियाद पर जो है वो अपना गुजर बसर के लिए कुछ कमाई करते हैं और शाम को वो जो है वो खर्च कर देते हैं और दूसरे दिन दोबारा शुरू हो जाते हैं। तो इसलिए गुजारिश है कि गवर्नमेंट को चाहिए कि सख्त से सख्त SOPs पर अमल करवाया जाए, इसको मुमकिन बनाया जाए और लोगों के कारोबार जो है वो बंद ना करवाए जाएं। तो इस तरह जो है कारोबार बंद करने से लोगों में मुश्किलात बढ़ती हैं और इससे मनफी असरात जो है वो माशरे पर मुरतब होते हैं। लोगों में खुदकशियों का रुझान बढ़ता है। कोरोना वायरस से तो अमवात हो रही हैं, लेकिन अजीज़ुम गुजारिश ये है कि जब हमारे कारोबार बंद हो जाएंगे, दिहाड़ीदार को दिहाड़ी नहीं मिलेगी, उसको काम नहीं मिलेगा, उसको मजदूरी नहीं मिलेगी, तो फिर वो बेचारा क्या करेगा? शाम को अपने बच्चों का पेट कैसे पालेगा? तो इसलिए SOPs पर सख्ती से अमल दरामद करवाया जाए और लॉकडाउन में मजदूर को मजदूरी मिलनी चाहिए। अगर बासूरत दीगर लॉकडाउन लगता है और गवर्नमेंट जो है वो कारोबार बंद करती है और मजदूरों को वो जो है वो घर में रहने की ताकीद करती है, तो गवर्नमेंट को चाहिए कि गरीबों को वो फैसिलिटेट करें और उनको कुछ ना कुछ सहूलियात मुहैया करें ताकि लोग अपनी गुजर बसर कर सकें। देखें आप, जो सरकारी मुलाजमीन हैं वो उनकी तनख्वाहें उसी तरह जारी और सारी होती हैं। अगर कोई पिसा जाता है तो वो मजदूर तबका है जो पिसता है और ताजर जो है वो पिसता है। जो ताजर जो कारोबार कर रहे हैं, उनकी दुकानों के किराए हैं, उनके दीगर बहुत सारे मसाइल होते हैं जिसकी वजह से वो अपने मसाइल हल नहीं कर पाते। तो इस हवाले से मेरी गुजारिश ये है कि SOPs को ज़्यादा से ज़्यादा फॉलो किया जाए और इंतज़ामिया को चाहिए कि इसके ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा सख्ती करें और लोगों को घरों में रहने की बजाय जो SOPs हैं उन पर अमल करवाया जाए ताकि गरीब जो है वो अपनी दिहाड़ी लगा सके और अपना गुजर बसर कर सके। तो इस हवाले से तो मेरी आपसे यही गुजारिश है कि जो है ना वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को SOPs जमात से लेकर 8वीं जमात का तक स्कूल को SOPs के तक क्यों नहीं खोलने की इजाज़त दी जा रही? इस हवाले से मतलब गुजारिश ये है कि चूँकि कोरोना वायरस के हवाले से ये बात बताई जाती है कि ये बच्चों और वो बूढ़ों को ज़्यादा जो है वो अफेक्ट करता है, इस हवाले से इसलिए शायद इंतज़ामिया ने ये फैसला किया और गवर्नमेंट ने ये फैसला किया है कि जो बड़ी क्लासेस हैं उनको जारी रखा जाए और जो छोटी क्लासेस के स्टूडेंट्स हैं उनको फ़िलहाल जो है वो उनको स्कूल के अंदर ना भेजा जाए ताकि कोरोना वायरस की ये जो तीसरी लहर है इसके जो बढ़ते असरात हैं इनसे मुमकिन हद तक जो है वो लोगों को बचाया जा सके। कोटली में लोगों ने मास्क का ज़्यादा इस्तेमाल नहीं किया और राजा फारूक हैदर साहब ने लॉकडाउन का फैसला किया है और ये लॉकडाउन पहले मंगल और जुम्मे को था, अब हफ्ता और जुम्मे को क्यों लगाया गया है और 5 दिन कारोबार बंद किए गए? तो इस हवाले से आप क्या कहना चाहते हैं? मेरी शुनीद में ऐसी कोई बात नहीं है कि राजा फारूक हैदर साहब ने लॉकडाउन का कोई फैसला किया है। मैं 2 दिन कबल भी DC साहब के पास बैठा हुआ था, मैंने उनसे सवाल किया, अभी आइलमी का इज़हार किया है। तो ऐसी कोई बात नहीं है कि दोबारा कोई लॉकडाउन का गवर्नमेंट ने फैसला किया हो। तो दूसरी बात जो आपने पूछी है तो मैं ये समझता हूँ कि ये ज़्यादा मुनासिब है बजाय इसके कि जुमा और मंगल को लॉकडाउन किया जाता था। अभी जुमा और हफ्ता को लॉकडाउन है और बाकी दिनों में लोग अपना कारोबार और अपने दीगर मामला जारी रख सकते हैं। तो ये मुझे तो ज़्यादा मुनासिब लगता है। बाकी जो है SOPs पर ज़्यादा से ज़्यादा अमल करना ये भी ज़रूरी है ताकि हम
اس کے بڑھتے اثرات کو روک سکیں۔ تو دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں چاہیے کہ معاشرے میں ہم جو سب لوگ ہیں ہمیں اپنا اپنا کردار پیش کرنا چاہیے کہ ہم جس حد تک کوئی اپنا کردار پیش کر سکتے ہیں ہمیں اپنا کردار پیش کرنا چاہیے، اور لوگوں کے اندر جو ہے وہ مثبت جو ہے سوچ وہ دینی چاہیے تاکہ لوگوں کا جو رجحان ہے وہ منفیت کی طرف زیادہ ہے اور وہ منفی بات کو زیادہ قبول کرتے ہیں، اور آئے روز ہمارے لوگ جو ہیں وہ گورنمنٹ کے اوپر اور انتظامیہ کے اوپر اور اداروں کے اوپر جو ہے وہ بات کرتے رہتے ہیں۔ تو گزارش یہ ہے کہ ہم اس سے بہتر ہے کہ ہم لوگوں کے اوپر بات کریں، اداروں کے اوپر بات کریں، انتظامیہ کے اوپر بات کریں، ہم معاشرے میں اپنا کردار پیش کریں، جو ہم سے ممکن ہو سکتا ہے ہمیں اپنا کردار پیش کرنا چاہیے۔ اس حوالے سے ہم نے الحمدللہ کوشش کی ہے کہ جہاں تک ممکن ہو سکے کورونا وائرس کی روک تھام کے لیے ہم نے ٹیمیں تشکیل دی ہیں، ہم نے سپرے جو ہے وہ کی ہے پورے ضلع کے اندر، چوہی کے اندر، تتاپانی کے اندر، کوٹلی کے اندر جو ہم کر سکتے ہیں ہم نے کیا ہے۔ اور اس کے علاوہ ہمارا GHQ ہاسپٹل میں ایک روزانہ کی بنیاد پر ایک دسترخوان چل رہا ہے جہاں پر ہم لوگوں کو 150-200 افراد کو ڈیلی ہم کھانا مہیا کر رہے ہیں۔ اسی طرح ہماری کوشش ہے کہ ہم رمضان المبارک کے مہینے میں سحری اور افطاری کا اہتمام کریں، اور ممکن ہو سکے تو ہم جو ہے جو غریب اور غربا لوگ ہیں ان تک خشک راشن جو ہے وہ پہنچایا جا سکے تاکہ غریب رمضان المبارک کے مہینے میں اپنی گزر بسر جو ہے وہ آسانی سے کر سکے۔ آج میں نے دیکھا کہ کوٹھی میں 50% لوگوں نے ماسک پہنا ہوا ہے، باقی کسی نے ماسک نہیں پہنا۔ جو پولیس اہلکار ہیں وہ بھی تھوڑے 50% لوگوں نے ماسک پہنا، باقی انہوں نے بھی نہیں پہنا ہوا۔ تو اس کی کیا وجہ؟ پولیس والے ہمیں کہتے ہیں ماسک پہنو ماسک پہنو، انہوں نے خود ماسک نہیں پہنا ہوا۔ تو اس بارے میں آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ اس حوالے سے میں اس پر کیا بات کر سکتا ہوں؟ بہرحال سب کو چاہیے کہ جب ہم گھر سے باہر نکلتے ہیں، ہجوم میں جاتے ہیں، بازار میں جاتے ہیں تو ہم ماسک پہنیں اور SOPs کی پابندی کریں گے تو ہمارے لیے ضروری ہے۔ جو ریاست ہمیں حکم دیتی ہے اور جو ریاست کی طرف سے جو پیغام جاری ہوتا ہے ہمیں اس کے اوپر عمل درآمد کرنا چاہیے۔ یہ ہمارے لیے اور ہماری صحت کے لیے اور ہماری زندگی کے لیے یہ سب کچھ ہے۔ تو اس پر کوئی پولیس والا ہے یا کوئی سول ہے یا کوئی بھی دیگر انتظامیہ کے لوگ ہیں اور جو سول لوگ، بات یہ ہے کہ الیکشن تو ہر 5 سال کے بعد ہوتے ہیں، لوگ ووٹ دیتے ہیں اور زیادہ ووٹ لینے والا جیت کر وہ کرسی کے اوپر بیٹھ جاتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو روایتی صورتحال ہے اس کو بدلنا چاہیے ہمیں، اور ایسے لوگوں کو معاشرے میں آگے کرنا چاہیے اور ایسے لوگوں کو ہمیں ووٹ دینا چاہیے جو مقبوضہ کشمیر کی آزادی کی بات کرتے ہوں، جو مظلوم مسلمانوں کی آزادی کی بات کرتے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم ایسے لوگوں کو ووٹ دیں۔ جو روایتی لوگ بیٹھے ہیں یہ تو مار داڑ کی سیاست چل رہی ہے، مطلب پچھلے کئی سالوں سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہی لوگ ہمارے اوپر مسلط ہیں، اور نہ تو ان کا معاشرے میں کوئی اچھا کردار ہے، نہ ملک و قوم کے لیے انہوں نے کوئی کردار پیش کیا ہے۔ جو لوگ بھی آتے ہیں وہ ان کا مطمع نظر کرسی ہوتی ہے اور وہ مار داڑ کرتے ہیں، قومی خزانے کو لوٹتے ہیں اور اگلے 5 سال کے لیے پھر منتخب ہو جاتے ہیں اور ہماری قوم جو ہے وہ ان کے پیچھے چل پڑتی ہے۔ تو میری قوم سے گزارش ہے کہ اس وقت آپ ہمیں ہوش کے ناخن لینا چاہیے اور ہمیں دیکھنا چاہیے کہ کون لوگ ہیں جو ملک و ملت کی جو بات کرتے ہیں، مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں کی بات کرتے ہیں، ہمیں بالخصوص لوگوں کو چننا چاہیے اور منتخب کرنا چاہیے۔ ابھی ایک پارٹی سننے میں آ رہا ہے جموں کشمیر یونائٹڈ موومنٹ، جو بلدیاتی انتخابات کی بات کر رہی ہے اور مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں کی آزادی کی جدوجہد کی بات کر رہی ہے اور ملک کے اندر تحفظ ناموس رسالت کی بات کر رہی ہے۔ تو یہ ان کا اچھا اقدام ہے، تو ہمیں چاہیے ہم ایسے لوگوں کو پروموٹ کریں جو تحفظ ناموس رسالت کی بات کریں، مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں کی آزادی کی بات کریں اور لوگوں کے مسائل کو حل کرنے کی بات کریں۔ یہ شوخدہ بازی ہے، ایک آیا اس نے لوگوں کو دکھانے کے لیے جس سے لوگ خوش ہو جاتے ہیں، وہ چند کام کرتا ہے اور لوگ اس کے پیچھے چل پڑتے ہیں۔ یہ سیاست میں بھائی یہ انبیاء کا شیوا ہے۔ انبیاء علیہ السلام نے سیاست کی اور دنیا کو یہ پیغام دیا۔ آپ کو تاریخ کی کتب میں قرآن و حدیث سے یہ بات ملے گی کہ انبیاء نے سیاست کیسے کی ہے۔ آج ہم جب سیاست کا نام لیتے ہیں تو ہمارے ذہن میں خیالات پیدا ہوتے ہیں
چور ٹھگ بدماش اور یہ لوگ جو ہے وہ سیاست پر اس وقت قابل ہیں. تو ہم مسلمان ہیں، بحیثیت مسلمان اسلام ایک مکمل ضابطہ حیات ہے، وہ ہمیں سیاست بھی سکھاتا ہے، ثقافت بھی سکھاتا ہے، ہمیں ہماری ہر کام میں رہنمائی کرتا ہے. تو ہمیں سیاست وہ کرنی چاہیے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کی اور مدینہ میں ریاست مدینہ کی بنیاد رکھی اور ایسی مثال قائم کی کہ رہتی دنیا تک اس کی مثال نہیں ملے گی. آپ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تاریخ کو پڑھ لیں، جس کو آج غیر مسلم بھی فالو کر رہے ہیں کہ انہوں نے کیسی سیاست کی اور 22 لاکھ مربع میل پر انہوں نے حکومت کی. اس کے علاوہ دیگر خلفائے کرام کی آپ زندگی کو پڑھ لیں، ان کی سیاست کو پڑھ لیں کہ انہوں نے سیاست کیسے کی تھی. تو ہمیں بھی قوم کو اس پر کھڑا کرنا چاہیے اور ایسے لوگوں کا انتخاب کرنا چاہیے جو وہ والی سیاست کریں جو انبیاء اکرام علیہ السلام نے کی تھی. بہت شکریہ. ناظرین، آپ دیکھ رہے تھے ہمارے ساتھ کوٹلی کی مشہور سماجی شخصیت آج ادنان جی نیوا صاحب موجود تھے. آج ہم نے ان سے بات کی ہے اور عمیر مظفر کو دیجیے اجازت. اللہ.